بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام ڈاکٹر اسد محمود ہے صدرت کے بارے میں جانتے ہیں آپ صدرت کا ذکر واقع معراج کے اندر بھی ہوا ہے صدرہ عربی زبان میں بیری کے درخت کو کہتے ہیں لیکن مفسرین نے لکھا ہے کہ صدرت المنتا کے درخت کو دنیا کی بیریوں پر قیاس نہیں کیا جا سکتا اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ کس قسم کی بیری ہوگی اور منتہا کے معنی انتہا یا آخری حد کے ہیں یعنی یہ وہ مقام ہے جہاں سے آگے مخلوق کو جانے کی اجازت نہیں ہے سدرت المنتہا پر ہر عالم کا علم ختم ہو جاتا ہے اور اس کے آگے جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی بھی اس مقام کے آگے نہیں گیا روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ سدرت المنتہا کے درخت کی جڑ چھٹے آسمان میں سدرت المنتہا کے درخت کی جڑ چھٹے آسمان میں اور اس کا جو پھیلاؤ ہے وہ ساتویں آسمان میں ہے اور معراج کی رات میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبریلی اسم... جبریلی امین علیہ السلام جب لے کر گئے تو اللہ کے حکم سے ایک کے بعد دوسرے آسمان کی سیر کراتے ہوئے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساتویں آسمان میں داخل ہوئے تو سدرت المنتہا کا مقام آ گیا وہاں پہ ایک عظیم درخت موجود تھا جس کے پھل مقام ہجر کے مٹکے جیسے تھے اور پتے ہاتھی کے کانوں کی طرح تھے ہجر دراصل قوم آد کی مملکت کا دار السلطنت تھا جہاں کے پتھروں اور پکی ہوئی مٹی کی مصنوعات بہت مشہور تھی صدی میں شام لبنان اور روم کے علاقوں میں صدرہ نامی ایک درخت پایا جاتا تھا دنیا کی بدلتی ہوئی آب و ہوا اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے سال انیس سو سینتیس میں اس درخت کی نسل ہی ختم ہو گئی مورخین اور ماہر نباتات نے اس درخت کی اونچائی ایک سو پچاس فیٹ اور گولائی چالیس فٹ لکھی ہے اس درخت میں ہونے والے پھل بالکل ہجر کے مٹکوں کے مشابہ تھے اسی تاریخی درخت کے جلال اور عظمت کو دیکھ کر انسان حیرت میں ڈوب جاتا ہے جو اپنے دور کا ایک عظیم اور خوبصورت درخت تھا بائبل مقدس میں بھی اس درخت کا تذکرہ ریز کے نام سے کیا جاتا ہے حضرت سلیمان حضرت موسا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ارشادات میں بھی بڑے ادب کے ساتھ اس درخت کا نام ملتا ہے جس میں اس کی عظمت بیان کی گئی ہے زبور میں اس درخت کو دا ٹری آف لارڈ یعنی خداون خدا کا درخت کہا جاتا ہے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی عبادت گاہیں اور محلات اسی درخت کی لکڑیوں سے بنوائے تھے سدرا کی لکڑیوں میں اتنی خوشبو اور چمک تھی کہ اسی بنی عبادت گاہیں ہی خوشبودار معطر اور صاف ستھری رہتی تھیں اور تقریباً چار سو سال تک ان پر موسم کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا شام و لبنان اور یونان کے علاوہ سدرا کا یہ درخت ہندوستان کے ہمالیہ سلسلوں میں بھی پایا جاتا تھا جسے دیودار کا درخت کہا جاتا ہے اس درخت کو ہندوستان میں دیوتا کا درخت مانا جاتا ہے اور اس لیے اس کا نام دیودار ہے جبکہ عرب میں سدرا کے اس درخت کو عذر بھی کہا جاتا ہے جسے شجرت اللہ کے نام سے یاد جات کیا جاتا ہے یہ تینوں نسل کے درخت در اصل ایک ہی درخت سے تعلق رکھتے ہیں اور اسی خاندان میں بیری کا درخت بھی شامل ہے اس لیے اسلام سے قبل عربی کتابوں میں بیری کے درخت کو صدرہ ہی کہا گیا ہے مختصر یہ ہے کہ صدرہ قدیم دور کا ایک اہم اور نایاب درخت تھا اس لیے قرآن و حدیث میں کو دنیا کے کے اس بیری کے درخت سے تشبیح دی گئی ہے لیکن صدرت المنتہا جو ساتویں آسمان پر موجود ہے ان دنیاوی بیریوں کے درختوں جیسا بالکل بھی نہیں ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ صدرت المنتہا چھٹے آسمان پر ہے زمین سے اوپر جانے والی چیزیں سدرت المنتہا پر آ کر سٹک ہو کے رہ جاتی ہیں سٹاپ کر جاتی ہیں پھر انہیں فرشتوں کے ذریعے وصول کیا جاتا ہے اور اسی طرح نیچے سے اوپر آنے والی چیزیں اس تک آ کر رک جاتی ہیں پھر انہیں نیچے سے موصول کیا جاتا ہے مفسرین نے لکھا ہے کہ سدرت المنتہا کے قریب ایک جنت ہے جنت الماوا ہے جو جنت کا اعلیٰ ترین مقام ہے اور جہاں قیامت سے پہلے شہیدوں کی روحوں کو ٹھہرایا جاتا ہے سدرت المنتہا روایات میں آتا ہے کہ اس کے ہر پتے پر ایک فرشتہ ڈی ڈی ہے جو اللہ کی تسبیح میں مشغول ہے اور اس کی شاخوں اور پتوں پر سبز رنگ کی پرندوں کا جھنڈ بیٹھا ہوا ہے بعض علماء نے لکھا کہ وہ سبز رنگ کے پرندے دراصل انبیاء کرام ہیں اور اولیاء کرام کی روحیں ہیں سدرت المنتہا ایسا درخت ہے جس کے تنے کی چوڑائی بہتر سال کے سفر کے برابر ہے جبکہ بہترین سوار اس کے شاہوں کے سائے میں تقریباً سو سالوں تک سفر کر سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سدرت المونتہا کے اس درخت کی جڑ سے دو ظاہری نہریں نکلتی ہیں اور اسی طرح اس کے تنوں سے بھی دو باطنی نہریں نکلتی ہیں آپ نے معراج کی رات ان نہروں کو بغور دیکھا تو جبریل امین سے دریافت کیا کہ اے جبریل یہ باطنی اور ظاہری نہریں کیا ہیں اس پر جبریل امین نے فرمایا کہ باطنی نہر جنت میں جاتی ہے اور ظاہری نہریں دنیا میں گرتی ہیں جو دریائے نیل اور دریائے فرات ہیں شمالی افریقہ میں بہنے والے دریائے نیل دراصل یونانی لفظ نیولس سے نکلا ہے جس کے معنی وادی کے ہیں اور یہ دنیا کا سب سے لمبا دریا ہے جس کی لمبائی چھ ہزار کلو سے بھی زیادہ ہے دریائے نیل مصر کے سرزمین سے گزرتا ہے اور وہاں کے باشندوں اور زراعت کے لیے اہم مقام رکھتا ہے مصر وہی سرزمین ہے جہاں حضرت یوسف علیہ السلام حضرت موسا علیہ السلام جیسے جلیل القدر نبیوں نے اپنی زندگی کے ایک بڑا حصہ گزارا ہے اگر وادی فرات کی بات کرے تو یہ ستائیس سو اسی کلو میٹر لمبا دریا عراق اور مشرقی ترکی کے علاقوں میں بہتا ہے یہ وہی دریا ہے جس کے کنارے نبی سکرین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے امام حسین علیہ السلام کے کربلا نامی مقام پر شہید کیا گیا تھا اور حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کے قریب اسی دریائے فرات سے سونے کے خزانے یا پہاڑ کے نکلنے کی پیشن گوئیاں کی ہیں یہ بات ظاہر ہے کہ سدرت المنتہا اس زمین سے جہاں پہ میں کھڑا ہو کے آپ سے بات کر رہا ہوں اربوں کھربوں نوری سال کے فاصلے پر کہیں کسی مقام پر موجود ہے لیکن دا کوشچن از دیٹ کہ سدرت المنتہا سے نکلے والی پانی نیل اور فرات کی شکل میں ہماری اس زمین تک کیسے پہنچا ہے ہماری اس زمین پر پانی کہاں سے آیا ہے یہ ہمیشہ سے سائنسدانوں کے لیے ایک اہم سوال بنا رہا ہے کچھ سائنسدانوں کا خیال یہ ہے کہ زمین پر پانی اس وقت سے موجود ہے جب سے یہ دنیا وجود رکھتی ہے جب کہ حال ہی میں ہونے والی ایک ریسرچ میں یہ بتایا گیا کہ شاید زمین پر پانی آج سے اربوں سال پہلے خلا میں خلا میں ہونے والے کسی شہاب ثاقب کے ذریعے جہاں لایا گیا تھا اور تین ارب سال سے پانی اس زمین میں موجود ہے اب سوال یہ جی پیدا ہوتا ہے کہ وہ شہاب ثاقب جو اربوں سال پہلے زمین پر گرے تھے اور پانی کو یہاں لانے کا سورس بنے تھے کیا وہ اسی جگہ اسی جگہ سے آئے تھے جہاں سطحۃ موجود ہے اور ایک نظریے کے مطابق سطح المنت کی جڑ سے نکلنے والی وہ نہریں اس دنیا میں ایک غیبی رستے کے ذریعے سے آتی ہیں جسے جدید سائنس کی زبان میں وارم ہولز یا پورٹلز کہا جاتا ہے یہ وہ رستہ ہے جس کے ذریعے ہم لاکھوں اور کروڑوں نوری سال دور کسی جگہ پر ایک مخصوص دروازے کے ذریعے چند سیکنڈ میں پہنچ سکتے ہیں یوں محسوس ہوتا ہے کہ ان نہروں کو اس دنیا میں لانے کے لیے اللہ کے حکم سے انہی راستوں کا استعمال کیا جاتا ہے قرآن میں ایک سورت ہے سورہ المارج کے نام سے موجود ہے جس کے معانی سیڑھیاں یا آسمان پر جانے کا رستہ ہے یعنی ایسے رستے جو اس زمین کو کسی اور ہی دنیا کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہوں جیسے کہ اللہ نے سورہ مارج میں فرمایا اللہ کے تعالیٰ کی طرف سے ایسے رستے جنہیں فرشتے اور روحیں استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ اوپر کی طرف چڑھ سکیں آخر یہ رستے کون سے ہیں اور کیا نیل و فراغ انہی رستوں سے اس دنیا میں آ کر بہتے ہیں سب سے بڑا کوشچن ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے غور و فکر اور تدبر کرنے کی توفیق فرمائے اور ہم ثواب سے تو بہت پڑھتے ہیں لیکن آپ جب قرآن کو صحیح معنوں میں ترجمۂ تفسیر کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کی دقل عقل دھنگ رہ جائے گی اپنا اور اپنے ساتھ رشتوں کا خیال رکھیے بہت شکریہ